تھانہ کرنگی صنعتی ایریا پولیس کی کارروائی، آدھی جرائم پیشہ مطلوب خاتون منشیا فروش ملزمہ گرفتار، پولیس نے خفیہ اطلاع پر آئی آر میں شامل بدنام زمانہ مطلوب منشیات فروش ملزمہ کو گرفتار کیا۔ ملزمہ نسیمہ بی بی عرف سکی کے قبضے سے 1 کلو سے زائد منشیات چرس برآمد۔ آدھی جرائم پیشہ ملزمہ پہلے بھی منشیات کے مقدمے میں جیل جا چکی ہے۔ ملزمہ کے خلاف مقدمہ درج، مزید کارروائی جاری ہے۔